अभी अहम खबर देंगे आपको। पुलिस ने चौधरी परवेज इलाही को दोबारा गिरफ्तार कर लिया है। इस्लामाबाद पुलिस चौधरी परवेज इलाही को लाहौर से गिरफ्तार करके रवाना हो गई है। इस्लामाबाद पुलिस ने चौधरी परवेज इलाही को अब गिरफ्तार कर लिया है, जबकि आज ही लाहौर हाई कोर्ट ने ये अहकाम दिए थे चौधरी परवेज इलाही को रिहा करने के हवाले से, और साथ ही ये भी कहा गया था लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से कि चौधरी परवेज इलाही को किसी भी मुकदमे में गिरफ्तार अब ना किया जाए। और अभी अहम खबर आपको दी जा रही है, चौधरी परवेज इलाही को फिर से गिरफ्तार कर लिया गया है और इस्लामाबाद पुलिस ने ये गिरफ्तारी अमल में लाई है। और इस्लामाबाद पुलिस चौधरी परवेज इलाही को लाहौर से गिरफ्तार करके यहाँ से रवाना हो चुकी है। और अब से कुछ ही देर पहले हमने आपको बताया था कि चौधरी परवेज इलाही जो है वो अदालत से रवाना हुए थे, और अभी बताया जा रहा है कि इस्लामाबाद पुलिस ने उनको दोबारा से गिरफ्तार कर लिया है। उमर, ये इस बारे में हमें अपडेट कीजिएगा कि अभी जो गिरफ्तारी है वो इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से अमल में लाई गई है और इस्लामाबाद पुलिस गिरफ्तार करके रवाना भी हो चुकी है। जी ताहम हमें इस हवाले से जराये की जानिब से ये पता चला है कि चौधरी ज़हूर इलाही रोड के ऊपर जो है चौधरी परवेज इलाही को सादा कपड़ों में जो थे मलबूस एहलकार उन्होंने गिरफ्तार किया है। इस हवाले से ताहम अभी तक तस्दीक नहीं हो सकी, क्योंकि अभी जो कुछ हमें मौसूल हुई हैं उनमें चौधरी परवेज इलाही वाज़े नजर नहीं आ रहे, लेकिन जराये ये दावा कर रहे हैं कि चौधरी परवेज इलाही जो है उनको सादा कपड़ों में मलबूस पुलिस एहलकारों ने गिरफ्तार करके वहाँ से रवाना हो गए हैं। ताहम इसके हवाले से अभी तक कंफर्म नहीं किया जा रहा, लेकिन ये जराये दावा कर रहे हैं कि चौधरी परवेज इलाही जो है उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। चीज है कि लाहौर हाई कोर्ट के बड़े वाज़े ऑर्डर थे, और हो सकता है कि अगर चौधरी परवेज इलाही के वकला जो है अगर हाई कोर्ट में यहाँ पर दोबारा फाजिल जज के रूबरू पेश हो जाए, क्योंकि बड़े क्लियर अहकामात जो है वो जारी किए गए थे जिससे अमजद रफीक की जानिब से, तो हो सकता है इस केस को दोबारा टेकअप कर दिया जाए। जी ठीक है, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आला पंजाब को जब रिहा करने के अहकाम दिए थे अब से कुछ ही देर पहले, जब वो रवाना भी हुए थे हाई कोर्ट से, तो सिक्योरिटी उनके साथ थी। उमर, ऐसा ही है? जी बिल्कुल, डीआईजी ऑपरेशन लाहौर जो है उनकी सरबराही में जो सिक्योरिटी टीम थी वो लेकर उनको यहाँ से हाई कोर्ट से रवाना हुई थी, और साथ भारी पुलिस की नफरी भी थी, और सादा पुलिस कपड़ों में मलबूस एहलकार और बावर्दी एहलकार जो थे वो चौधरी परवेज इलाही को अपनी कस्टडी में लेकर उनका जो घर है ज़हूर इलाही रोड पर उसकी जानिब जा रहे थे। और जराये ने बताया कि चौधरी परवेज इलाही को वहाँ जो चौधरी ज़हूर इलाही रोड है उसके ऊपर से ही गिरफ्तार किया गया है। ताहम अभी तक ये कन्फर्म नहीं हुआ, क्योंकि फुटेज सामने नहीं आई। एक फुटेज मौसूल तो हुई है, लेकिन उसमें चौधरी परवेज इलाही फुटेज तो इस वक्त टेलीविजन स्क्रीन पर हम भी देख रहे हैं उमर, इसमें तो वाज़ेह तौर पर नहीं नज़र आ रहा, लेकिन साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही इतनी देर अदालत के अंदर ही मौजूद रहे, वो कमरा अदालत से बाहर नहीं आया कि जब तक तो कोई तहरीरी हुक्मनामा, कोई पेपर उनके हाथ में नहीं आता वो बाहर ही नहीं निकलेंगे। जब अदालत ने तहरीरी हुक्मनामा दिया, अदालत के अहकामात के बावजूद वो वहाँ से सिक्योरिटी में निकले, फिर भी गिरफ्तार किए गए। जी बिल्कुल, अदालती की तस्दीक शुदा अदालती हुक्मनामा मौसूल होने के बाद चौधरी परवेज इलाही यहाँ से रवाना हुए, और उनके वकला की सलाह पर लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अमजद रफीक ने सिक्योरिटी के इंतजाम करने के अहकाम जारी किए। डीआईजी ऑपरेशन ने निगरानी कराई और कहा कि उनको वहाँ पर लेके उनके घर तक जो है बहिफाजत पहुँचाया जाए। अच्छा उमर, जब वो हाई कोर्ट से रवाना हुए थे अब से कुछ ही देर पहले, जब ये खबर हमने ब्रेक की थी, तो उस वक्त सिक्योरिटी के क्या मेजरमेंट्स की गई थी, कितने लोग थे उनके साथ, क्या इंतजाम क्या किए गए थे? यहाँ पर सुबह से ही लाहौर हाई कोर्ट में सिक्योरिटी की पुलिस की भारी नफरी तैनात थी, और चूंकि चौधरी परवेज इलाही को पेश ही इसलिए नहीं गुज़श्ता रोज किया गया कि उनकी जिंदगी को खतरात लायक है, इसलिए उनकी सिक्योरिटी के इंतजाम पहले किए जाएंगे, उसके बाद उनको यहाँ पर लाया गया। आज चौधरी परवेज इलाही की पेशी के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे, और इसके बावजूद अदालती अहकाम के बावजूद चौधरी परवेज इलाही जब अदालती हुक्म पर पुलिस की हिफाजत में अपने घर की जानिब जा रहे थे, और चौधरी ज़हूर इलाही रोड पर ज़राये के मुताबिक उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। जी, तो काफ लीग की जो सीनियर लीडरशिप है, जो ज़राए हैं, उनकी जानिब से अभी कंफर्मेशन इस बात की नहीं की जा रही है, ऐसा ही है? ये अब चूंकि ये चौधरी परवेज इलाही नायब सदर हैं पाकिस्तान तहरीक पीटीआई, हाँ जी, तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नायब सदर हैं, और यहाँ पर उनके जो वकला की टीम थी वो भी मौजूद थी, और सीनियर वकला यहाँ पर तो वो क्या कहते हैं इस बारे में, उनकी गिरफ्तारी के हवाले से उन्होंने अपनी आंखों से क्या देखा? आप बता रहे हैं कि ज़हूर इलाही रोड पर ये वाक़या पेश आया है, तो जो वकला उनके हमरा थे, हाई कोर्ट सिक्योरिटी के ऑफिसर थे उनके हमरा, वो क्या बता रहे हैं?
یہ ابھی ہمارے ان کے جو چودھری پرویز الہی کے جو وکلا ان کے ساتھ تھے، نصر اللہ بڑائچ جو سابق صدر لاہور ہائی کورٹ بار ہے اور ممبر پاکستان بار کونسل ہے، وہ ان کے ساتھ تھے ان کی گاڑی میں، تو ان سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جیسے ان سے رابطہ ہوتا ہے تو وہ تصدیق ہو جائے گا کہ آیا کیا صورتحال پیش ہے اور کس نے۔ تاہم اس حوالے سے یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم نے پہلے بھی یہ آگاہ کیا تھا کہ اسلام آباد جو پولیس ہے وہ بھی لاہور ہائی کورٹ کے باہر پہنچ چکی ہے چودھری پرویز الہی کو کسی وہ کس کیس کے سلسلے میں آج یہاں پر پہنچی تھی، اس بارے میں بھی ہمیں بتائیے گا۔ جی اس حوالے سے چونکہ ہم کمرہ عدالت میں تھے تو ہمیں باہر سے یہ اطلاعات آ رہی تھیں اور کچھ تصاویر موصول ہوئی تھی جو ہم نے شیئر بھی کی تھی کہ اسلام آباد پولیس کا اہلکار جو ہے وہ وہاں پر فون پر کسی کے اوپر بات کرتا وہ جس میں نظر آ سکتا ہے، دیکھا جا سکتا ہے، لیکن یہ نہیں پتہ چل سکا وہ کس مقدمے میں ان کو گرفتار کرنے آئے تھے۔ 9 مئی کے بعد اور اس سے پہلے کافی تعداد میں اسلام آباد پولیس کی جانب سے ملک میں مختلف جگہوں پر جو پی ٹی آئی قیادت ہے ان کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں، جن میں ان کی گرفتاری جو ہے وہ کسی میں بھی شاید ان کو اب ان کا نام جو ہے وہ شامل کر لیا گیا۔ یہ جو اہلکار عمر آپ ہمیں بتا رہے ہیں اسلام آباد پولیس کا، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر موجود جو لوگ تھے انہوں نے بتایا کہ فون پر وہ کس سے بات کر رہے تھے، وہ یونیفارم میں ملبوس اسلام آباد پولیس کا اہلکار تھا، سول کپڑوں میں تھا، اس بارے میں کیا اطلاعات آ رہی ہیں؟ ایک ہی تھا، زیادہ تعداد میں تھے؟ کیونکہ جو تصویر ہمیں موصول ہوئی تھی اور وہ میں نے شیئر بھی کی تھی، ہمارے ٹی وی چینل پر چلی بھی ہے، وہ اسلام آباد پولیس کی وردی میں ملبوس ہے اور فون پہ کال کر رہا تھا، کسی سے گفتگو کر رہا ہے، وہ تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے۔ وہ اسلام آباد پولیس کا نیلے رنگ کی اس کی تھی وردی تھی اور اس میں واضح طور پر فون پہ اوپر گفتگو کرتا ہوا بھی دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ اس حوالے سے کنفرم نہیں ہو رہا کہ ان کو کس نوعیت کا مقدمہ اور کس قسم کا مقدمہ تھا جس میں گرفتار کرنے کے لیے اسلام آباد پولیس جو ہے وہ یہاں پر آئی تھی۔ اس سے پہلے ایف آئی اے اہلکار جو تھے وہ بھی یہاں پر آئے تھے اور اینٹی کرپشن کے جو اہلکار تھے وہ بھی چودھری پرویز الہی کو گرفتار کرنے کے لیے آئے تھے، تاہم چودھری پرویز الہی کے وکلا کی نشاندہی پر عدالت نے اس معاملے کا نوٹس دیا اور ان کی سخت سیکیورٹی کے لیے ہدایات جاری کی اور ڈی آئی جی آپریشن جو ہے ان کی سربراہی میں ان کی حفاظت میں ان کو چودھری پرویز الہی کو یہاں سے عدالت سے بھجوایا گیا اور ساتھ یہ بھی کہ عدالت کا تصدیق شدہ حکم نامہ جو ہے وہ بھی یہاں سے موصول کر کے چودھری پرویز الہی کمرہ عدالت سے نکلے تھے۔ جی ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیے، اپنے ناظرین کو ایک بار پھر سے بتائیں گے۔ اہم خبر ہے یہ، پولیس نے چودھری پرویز الہی کو پھر سے گرفتار کر لیا ہے۔ اسلام آباد پولیس چودھری پرویز الہی کو لے کر لاہور سے گرفتار کر کے اب روانہ ہو چکی ہے، تاہم ہمارے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ مسلسل رابطے میں ہے۔ ہمارے نمائندگان کا یہی کہنا ہے تاکہ کنفرمیشن ہو سکے اس خبر کی، کیونکہ ظہور الہی روڈ پر جیسے ہی وہ پہنچے ان کو آج لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے رہا کرنے کے احکامات سامنے آئے تھے اور ساتھ ہی ساتھ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے یہ احکامات بھی صادر کیے گئے تھے کہ چودھری پرویز الہی کو کسی بھی مقدمے میں گرفتار نہ کیا جائے اور چودھری پرویز الہی کمرہ عدالت کے اندر ہی موجود رہے۔ انہوں نے کہا کہ جب تک ان کو مصدقہ تحریری نامہ نہیں دیا جاتا، تحریری حکم نامے کے بغیر وہ یہاں سے روانہ نہیں ہوں گے، اور جب ان کو تحریری حکم نامہ معزز عدالت کی جانب سے ملا وہ لے کر وہاں سے روانہ ہوئے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ لاہور ہائی کورٹ کی جو سیکیورٹی آفیسر ہیں آج وہ بھی ان کے ہمراہ تھے، تاہم چنبے کی بات ہے کہ ان کو پھر بھی گرفتار کر لیا گیا ہے اور اسلام آباد پولیس کا بتایا جا رہا ہے۔ عمر یہ بھی بتائیے گا، آپ کہہ رہے ہیں کہ مسلسل رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ کن ذرائع سے رابطہ کر رہے ہیں تاکہ کنفرمیشن ہو سکے اس خبر کی، اس گرفتاری کی؟ لاہور ہائی کورٹ میں موجود ہوں اور جا رہے ہیں متعلقہ عدالت جو جسٹس امجد رفیق جو ہیں ان کی عدالت کی طرف جا رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کیونکہ چودھری پرویز الہی کے وکلا جو ہیں کیونکہ واضح احکامات ہیں لاہور ہائی کورٹ کے اور اس میں یہ بھی کہا گیا کہ کسی نوعیت کے کسی بھی مقدمے میں کوئی اتھارٹی ادارہ چودھری پرویز الہی کو گرفتار نہیں کرے گا، اور یہ بھی عدالت نے کہا کہ ان کو چودھری پرویز الہی کو کسی بھی معاملے میں یا کسی بھی الزام کے تحت نظر بندی کا حکم بھی جاری نہیں کیا جا سکتا، نظر بند بھی نہیں کیا جا سکتا۔ کوئی راستہ نہیں عدالت نے چھوڑا تھا ان کی گرفتاری کے لیے، لیکن اور مکمل انتظامات کے ساتھ یہاں سے چودھری پرویز الہی روانہ ہوئے تھے، کوئی ابہام نہیں رہ گیا تھا۔ لاہور ہائی کورٹ کا تحریری مصدقہ حکم نامہ وہ بھی موصول ہو گیا تھا۔ ڈی آئی جی آپریشن جو ہے ان کی سربراہی میں ٹیم جو ہے وہ ان کو لے کر کے جا رہی تھی، لیکن یہ صورتحال جو ابھی سامنے آئی ہے کہ چودھری پرویز جو ذرائع کے مطابق چودھری پرویز الہی جو ہے ان کو دوبارہ سے گرفتار کر لیا گیا، اور یہ ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ سادہ
کپڑوں میں ملبوس جو اہلکار ہیں انہوں نے انہیں گرفتار کیا ہے. تاہم کس مقدمے میں گرفتار کیا گیا ہے, کس طرح سے گرفتار کیا گیا ہے, کیوں, اس حوالے سے ابھی ہم تصدیق کچھ نہیں کر سکتے, کیونکہ ہمیں ابھی تک کوئی مصدقہ اطلاعات اس حوالے سے موصول نہیں ہوئی ہیں. جی ٹھیک ہے, آپ ہمارے ساتھ رہے گا. عمر نعیم ملک نے ہمیں جوائن کیا ہے. نعیم سے تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں. نعیم, آپ کیا اپڈیٹ کریں گے اس گرفتاری کے حوالے سے ہمیں؟ ہاں جی بالکل, آج لاہور ہائی کورٹ نے چودھری پرویز الہی کو گرفتار کرنے سے روکا تھا اور کہا تھا کہ کوئی بھی تحقیقاتی ادارہ یا کوئی بھی انکوائری میں, کسی بھی انکوائری میں چودھری پرویز الہی کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا. چودھری پرویز الہی کو ڈی آئی جی آپریشن لاہور جو کہ ناصر رضوی وہ لے کر لاہور ہائی کورٹ سے جب نکلے ہیں تو کنال روڈ پر جو کہ اسلام آباد پولیس وہ پہلے ہی جو کہ چودھری پرویز الہی کے انتظار میں کھڑی تھی. چودھری پرویز الہی کو انہوں نے دوبارہ گرفتار کر لیا. پرویز الہی کو گرفتار کر لیا انہوں نے, اسلام آباد پولیس نے گرفتار کر کے وہ اسلام آباد پولیس یہاں سے لے کر روانہ ہو گئی ہے اور موٹر وے کے ذریعے جو کہ لاہور اسلام آباد پولیس چودھری پرویز الہی کو لے کر روانہ ہو چکی ہے, جبکہ عدالت نے آرڈر کیا تھا کہ چودھری پرویز الہی کو کسی بھی مقدمے میں نہ گرفتار کیا جائے. جی ٹھیک ہے, یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ آج ہائی کورٹ کی جانب سے احکامات صادر کیے گئے تھے نعیم, لیکن ابھی بتایا جا رہا ہے کہ اسلام آباد پولیس نے ان کو اریسٹ کر لیا ہے دوبارہ سے اور گرفتار کرنے کے بعد اب وہ روانہ بھی وہاں سے ہو چکی ہے. اس وقت مناظر اپنے ناظرین کو نیو کی اسکرین پر دکھائے جا رہے ہیں. جس وقت یہ گرفتاری عمل میں لائی گئی تھی اس وقت کے مناظر ہیں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت نیو کی اسکرین پر آپ کو مناظر چودھری پرویز الہی جو لاہور ہائی کورٹ سے روانہ ہوئے تھے اور لاہور ہائی کورٹ کی سیکیورٹی آفیسر بھی ان کے ہمراہ تھے. تاہم یہ بتایا جا رہا ہے کنال روڈ پر جیسے ان کا قافلہ پہنچا تو وہاں پر سادہ کپڑوں میں ملبوس اہلکار پہنچے, کچھ افراد پہنچے, انہوں نے دوبارہ سے ان کو اریسٹ کر لیا ہے. ذرائع کی جانب سے اس خبر کی تصدیق کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ابھی جو خبر ہمیں موصول ہو رہی ہے, کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد پولیس نے پرویز الہی کو گرفتار کر لیا ہے اور گرفتار کر کے اسلام آباد پولیس وہاں سے روانہ ہو چکی ہے. آج لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے یہ حکم صادر کیا گیا تھا, یہ احکامات آئے تھے کہ ان کو رہا کرتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہا گیا تھا کہ کسی بھی قسم کے مقدمے میں ان کو گرفتار نہ کیا جائے. آپ ہمیں کیا اپڈیٹ کریں گے؟ عمر, ابھی کن سے رابطہ ہوا آپ کا اور اس خبر کے حوالے سے کنفرمیشن کیجئے گا ہمیں. جی میں اس وقت کمرہ عدالت کے باہر ہوں. یہاں سے چونکہ ان کے جو وکلا ہیں ہو سکتا ہے وہ وہاں یہاں پر آئے ہوں, لیکن یہاں پر ہمیں جو چودھری پرویز الہی کے وکلا نظر نہیں آ رہے. جیسا کہ پہلے میں نے عرض کیا کہ عمر آپ ہمارے ساتھ رہے گا, آپ سے مزید بھی ہم ڈیٹیلز لیتے ہیں. بیورو چیف لاہور اس وقت ہمارے ساتھ ہیں عیاش شجاع صاحب. عیاش شجاع صاحب, بڑی خبر ہے یہ, لاہور ہائی کورٹ نے آج حکم صادر کیا کہ رہائی کے احکامات اور اس کے بعد کہا گیا کہ کسی بھی قسم کے مقدمے میں ان کو گرفتار نہ کیا جائے. ابھی خبر آ رہی ہے کہ اسلام آباد پولیس کے اہلکار جو ہیں دوبارہ سے چودھری پرویز الہی کو گرفتار کر کے روانہ ہو گئے ہیں. بالکل مدیحہ, یہ آج عدالت میں بار بار چودھری پرویز الہی اور ان کے وکلا کی جانب سے عدالت سے صدا کی گئی تھی کہ اگر آپ کی جانب سے ہمیں ضمانت مل گئی اور ریلیف دے بھی دیا گیا تو ہمیں حکومت دوبارہ گرفتار کر لے گی, ہمیں پولیس کسی اور مقدمے میں گرفتار کر لے گی. جس کے بعد عدالت نے باقاعدہ احکامات جاری کیے تھے کہ چودھری پرویز الہی کو کسی اور مقدمے میں گرفتار نہ کیا جائے. لیکن ہم نے دیکھا اور اس کے بعد پھر چودھری پرویز الہی نے عدالت سے صدا کی کہ آپ ان کو پابند کریں, اور ان کے وکیل سردار لطیف کھوسا نے عدالت سے درخواست کی تھی کہ لاہور پولیس سے کسی اعلیٰ افسر کو حکم دیا جائے کہ وہ چودھری پرویز الہی کو ان کی رہائش گاہ تک چھوڑ کے آئے. لیکن آپ دیکھیں کہ یہ جو عدالت عالیہ ہے, لاہور ہائی کورٹ ہے, اس کے واضح احکامات ڈی آئی جی آپریشن لاہور کو طلب کر کے چودھری پرویز الہی کو گھر تک پہنچانے کے احکامات کے باوجود ان کو اب سے کچھ دیر پہلے کنال روڈ پر اسلام آباد پولیس کی جانب سے 3 MPO کے تحت گرفتار کر لیا گیا, یعنی نقص امن کے خطرے کے پیش نظر گرفتار کر لیا گیا ہے. اور اس میں کوئی مقدمہ ایسا نہیں تھا کیونکہ عدالت پہلے ہی احکامات جاری کر چکی تھی کہ ان کو کسی اور مقدمے میں گرفتار نہ کیا جائے. لاہور ہائی کورٹ کے باہر جیسے ہی ان کی ضمانت ہوئی تو FIA اور اینٹی کرپشن کی ٹیمیں پہنچ چکی تھی. عیاش شجاع صاحب, بڑا ہی بیسک سا کوسچن ہے کہ عدالت کے احکامات کے باوجود, ان کی رہائی کے باوجود یہ 3 MPO کے تحت کیا گرفتاری عمل میں لائی جا سکتی ہے؟ دیکھیں مدیحہ, میرا خیال ہے کہ یہ عدالت کو اس پہ نوٹس لینا پڑے گا کہ ان کے اس قدر واضح احکامات لاہور پولیس کے آپریشن ونگ کے سربراہ کو بلا کر ان کے ہینڈ اوور کرنے کے بعد ان کے گھر تک پہنچانے کی حفاظت سے گھر تک پہنچانے کے احکامات کے بعد اگر ان کو گرفتار کیا گیا ہے تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر لاہور ہائی کورٹ یعنی معزز عدالت کو نوٹس لینا چاہیے کہ کس طرح یہ گرفتاری عمل میں آ سکتی ہے جبکہ انہوں نے اتنے واضح احکامات دیے تھے اور لاہور پولیس کے ایک اعلیٰ افسر کو ان کو حفاظت سے گھر پہنچانے کے بھی احکامات دیے تھے. پھر اس کے بعد چودھری پرویز الہی کو کس طرح گرفتار کیا گیا
मेरा ख्याल है कि अदालत आलिया को इसका नोटिस देना चाहिए। शुजा साहब, खतरा तो वो महसूस कर रहे थे, बहरहाल उनको पता चला होगा कि हाई कोर्ट के बाहर इस वक्त इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार मौजूद हैं। बारहा वो अदालत से कहते रहे कि अगर वो बाहर निकलेंगे तो उनको दोबारा से अरेस्ट कर लिया जाएगा। वो जब तक उनको मुसद्दिका तहरीरी हुक्मनामा नहीं मिलता, मुअज़्ज़ज़ अदालत की जानिब से बाहर नहीं निकलेंगे। बिल्कुल, और चौधरी परवेज इलाही को यह भी बता दिया गया था कि एफआई और एंटी करप्शन की टीमें भी उनको गिरफ्तार करने के लिए अदालत के कमरे के बाहर मौजूद हैं, और इसी वजह से उन्होंने ये खतरा जाहिर किया था कि मुझे फौरन गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अदालत ने इसीलिए अहकाम जारी किए थे कि उनको किसी भी और मुकदमे में गिरफ्तार ना किया जाए, लेकिन आज सिर्फ 3 MPO के तहत यानी नक्शे अमन के तहत उनको दोबारा गिरफ्तार किया गया है। अब इस पर कानूनी माहिरीन से राय लेनी पड़ेगी कि क्या अदालत के इस दरवाजे अहकाम के बावजूद उनको 3 MPO के तहत गिरफ्तार किया जा सकता था या नहीं, और अगर ऐसा किया गया है तो इस्लामाबाद पुलिस के खिलाफ इस पर क्या कार्रवाई होगी। जी ठीक है, अयाश शुजा साहब आप हमारे साथ ही रहेगा। नईम मलिक हमारे साथ है। नईम, आप क्या अपडेट करेंगे? इस वक्त जो वकला हैं उनकी जानिब से क्या रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है? क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट के सिक्योरिटी ऑफिसर थे, पुलिस की भारी नफरी थी उनके हमरा जिस वक्त वो अदालत से रवाना हुए थे घर के लिए। जी बिल्कुल, अदालत ने तो वाज़ेह हदायत की थी कि इन्हें किसी भी नजरबंदी के का जो 3 MPO का, वो भी अदालत ने कहा था किसी भी तरीके से जो कि चौधरी परवेज इलाही को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता किसी मुकदमे में, जो कि कोई भी अदारा इनको गिरफ्तार नहीं करेगा। और इसके अलावा उन्होंने अदालत ने कहा था कि कोई तहकीकाती अदारा, कोई एजेंसी जो कि चौधरी परवेज इलाही को गिरफ्तार नहीं करेगी। हत्ता कि अदालत ने कहा कि नजरबंदी। ठीक है, आप हमारे साथ ही रहेगा। मनाजिर इस वक्त अपने नाज़रीन को हम स्क्रीन पर दिखा रहे हैं नियो की किस तरह से उनको उठा के यहाँ से ले जाया जा रहा है। ये साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही हैं, और आज लाहौर हाई कोर्ट के इस हुक्म के बावजूद उनको उनकी गाड़ी से किस तरह से बाहर निकाला गया, और जब वो बाज़िद थे कि वो नहीं जाएंगे तो उनको वहां से उठा कर निकाला गया, और उठा कर वहां से जो पुलिस एहलकार हैं इस्लामाबाद के, वो एक गाड़ी से निकाल कर अपनी गाड़ी में डालते हैं और वहां से लेकर रवाना हो जाते हैं। ये मनाज़िर जिस वक्त वो गाड़ी से बाहर नहीं निकल रहे थे, सादा कपड़ों में मलबूस एहलकार आप देख सकते हैं नियो की स्क्रीन पर, उनको जबरदस्ती उनकी गाड़ी से बाहर निकाल रहे हैं, और फिर उठाकर, ये देखें आप किस तरह से उठाया गया है उनको उठाकर जबरदस्ती उनकी गाड़ी से निकाला गया। निकालने के बाद उनको उठाकर किस तरह से दूसरी गाड़ी में डाला गया, और दूसरी गाड़ी में डालने के बाद यहां से वो जा चुके हैं। यहां पर आपको लतीफ खोसा भी नजर आ रहे हैं जो कि यकीनन इसी गाड़ी के अंदर मौजूद थे। अयाश शुजा साहब, जो मनाजिर इस वक्त नियो की स्क्रीन पर अपने नाज़रीन को हम दिखा रहे हैं, वो इंतहाई अफसोसनाक मनाजिर हैं कि अदालत के हुक्म के बावजूद बाज़िद एक शख्स के उसको रिहाई मिली है, गाड़ी से नहीं निकल रहा, उसको जबरदस्ती उठा लिया जाता है, उठाकर दूसरी गाड़ी में डाला जाता है और फिर ले गए हैं यहाँ से। ये भी बता दूं कि अदालत ने वाज़ेह अहकाम जारी किए थे, जैसा कि हमारे रिपोर्टर ने भी बताया कि उनको 3 MPO के तहत भी गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, लेकिन जिस तरह उनको, इनकी उम्र 77 साल है, 77 ईयर्स ये इनकी उम्र है, इनका 4 लोग उनको टांगों से, उनको बाजुओं से पकड़ा हुआ है। अयाश शुजा साहब, जो मनाजिर इस वक्त हम दिखा रहे हैं, जी बिल्कुल, मैं यही अर्ज कर रहा हूँ कि ये इंतहाई अफसोसनाक मनाजर हैं, और ऐसे ही मनाजर हमने परवेज मुशर्रफ के दौर में देखा था कि इफ्तिखार चौधरी जो कि साबिक चीफ जस्टिस थे, कि किस तरह एक DSP ने उनकी गर्दन से पकड़कर उनको एक धक्के देकर गाड़ी के अंदर डाला था, और उसके बाद फिर वो वकला तहरीक शुरू हुई थी, जिसके नतीजे में बिल आखिर उनको इक़्तिदार के ऐवानों से निकलना पड़ा। और इसी तरह के ये मनाजर हैं, अफसोसनाक मनाजर हैं कि आला अदलिया के वाज़ेह अहकाम के बावजूद किस तरह एक 77 साल के बूढ़े शख्स को इस तरह उनकी गाड़ी से घसीट कर निकाला जा रहा है। ये काफी अफसोसनाक मनाजर हैं, और मेरा ख्याल है कि अदालत आलिया भी ये जो मनाजर हमने टीवी पे स्क्रीन पे अपनी चलाए हैं, इस पर जरूर नोटिस लेगी, क्योंकि उन्होंने वाज़ेह तौर पे अहकाम जारी किए थे कि उनको 3 MPO के तहत भी गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, उनको किसी और मुकदमे में भी गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। और अब उन्हें लाहौर से एक खसूसी हेलीकॉप्टर के जरिए इस्लामाबाद मुंतकिल किया जा रहा है कि ताकि उनके वकला की। अयाश साहब, बात यहाँ पर यह भी एक नुक्ता जो है वो रेज हो रहा है पॉइंट, कि यहाँ पर जो लाहौर हाई कोर्ट के सिक्योरिटी के ऑफिसर थे, यहाँ पर लाहौर पुलिस के ऑफिसर थे, यहाँ पर वकला की एक बड़ी तादाद थी, अगर आपस में ये उलझ पड़ते तो हालात फिर क्या हो सकते थे, खुदा न खासा वो भी संगीन होने का खतरा था। मलिहा, DIG ऑपरेशन तो इसी फुटेज में नजर आ रहे हैं कि वो बिल्कुल खामोश तमाशाई हैं, बिल्कुल मजामत ने की। उनको लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया था कि इनको हिफाजत के साथ उनके घर तक पहुंचाएं, लेकिन इसी फुटेज में नजर आ रहा है कि वो ऐनक लगाकर इंतहाई आराम से सुकून से पीछे खड़े हैं गाड़ी के, और उन्होंने इस्लामाबाद पुलिस को पूरी मनमानी करने दी है। जबकि दूसरी जानिब अगर इनके वकला
یا ان کے ساتھ موجود کارکنوں کا ان کے ساتھ تصادم ہوتا تو یقیناً اس کا رزلٹ جو ہے وہ کوئی اچھا نہ ہوتا، اس کا نتیجہ کسی طور پہ بھی اچھا نہیں ہونا تھا۔ اور میرا خیال ہے کہ یہ بہتر ہوا کہ کسی نے تصادم کی کیفیت کی طرف نہیں گئے۔ اس سے چودھری عمر حیات اس وقت لاہور ہائی کورٹ کے باہر پہنچے ہیں۔ عیاش رجا صاحب آپ ہمارے ساتھ رہے گا، عمر سے وہاں کی صورتحال جانتے ہیں۔ عمر، اس وقت لاہور ہائی کورٹ کے باہر جو وکلاء ہیں پی ٹی آئی کے، کیا رد عمل کیا سامنے آ رہا ہے؟ کیونکہ اب گرفتار کر کے ان کو یہاں سے اسلام آباد پولیس روانہ ہو چکی ہے، اب کیا کیا جائے گا؟ جی بالکل، یہاں پر میں کمرہ عدالت کے باہر موجود ہوں۔ چودھری پرویز الہی کے وکلاء جو ہیں وہ یہاں پر عدالت میں پہنچ گئے ہیں اور میری ان سے بات ہوئی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لاہور ہائی کورٹ میں آج ہی اور ابھی چودھری پرویز الہی کی بازیابی اور توہین عدالت کی درخواست جو ہے، ان میں سے کوئی بھی دونوں درخواستیں بھی دائر کی جا سکتی ہیں اور فوری طور پر درخواستیں دائر کی جا رہی ہیں اور عدالت کے روبرو آج ہی اس کو فکس کروا کے حکم حاصل کیا جائے گا۔ چودھری پرویز الہی کے وکلاء جو ہیں انہوں نے اس پر شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ یہ غیر قانونی اور غیر آئینی عمل ہے جو اتھارٹیز کی جانب سے اختیار کیا گیا ہے۔ 3 ایم پی او کے تحت اسلام آباد پولیس نے چودھری پرویز الہی کو گرفتار کیا ہے، لیکن ابھی تک اس حوالے سے یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ عدالت کیا حکم جاری کرے گی۔ لیکن چودھری پرویز الہی کے وکلاء جو ہے وہ یہاں پر لاہور ہائی کورٹ میں پہنچ گئے ہیں اور جسٹس امجد رفیق کی عدالت میں پہنچے ہیں اور ان سے میری بات ہوئی ہے تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم عدالت کے روبرو یہ درخواست جو ابھی دینے جا رہے ہیں اور فاضل عدالت کو ہم آگاہ کریں گے کہ عدالتی حکم کی واضح طور پر خلاف ورزی کی گئی ہے اور جو ڈی آئی جی آپریشن یا پولیس اہلکار ان کے ساتھ تھے وہ وہاں پر خاموش تماشائی بنے کھڑے ہیں۔ یہ ساری صورتحال جو ہے اس سے ہم عدالت کو آگاہ کریں گے۔ جی ٹھیک ہے نعیم، آپ ہمیں تازہ ترین کیا تفصیلات دیں گے؟ نعیم، اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں تو بتائیے گا تازہ ترین تفصیلات کیا ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، تازہ ترین صورتحال تو یہی ہے کہ کچھ ہی دیر پہلے چودھری پرویز الہی کو جو کہ اسلام آباد کی پولیس وہ لے کر یہاں سے روانہ ہو چکی ہے۔ جب چودھری پرویز الہی کمرہ عدالت کے اندر موجود تھے تب بھی اسلام آباد پولیس جو کہ ہائی کورٹ پہنچ چکی تھی۔ جج صاحب کو انہوں نے بتایا بھی تھا چودھری پرویز الہی کے وکلاء نے کہ پولیس جو کہ ہمیں کسی بھی وقت گرفتار کر سکتی ہے۔ عدالت نے لاہور رجسٹرار کو بلایا، اس کے بعد ڈی آئی جی آپریشن لاہور کو بلایا، ایس پی اقبال ٹون ایس پی سول لائن کو بلایا، اس کے بعد ہدایات جاری کی کہ چودھری پرویز الہی کو جو کہ ایڈیشنل رجسٹرار کی سیکورٹی کے ساتھ ساتھ جو کہ پولیس اپنی سیکورٹی میں چودھری پرویز الہی کو گھر تک پہنچائے گی۔ ڈی آئی جی آپریشن نے وہاں پر یقین دہانی کی کروائی کے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ نعیم ملک آپ کا بھی۔ عمر حیات ہمارے ساتھ تھے اور عیاش رجا صاحب آپ کا بہت شکریہ۔